اور جامعہ مسجد رحمت اللہ العالمین کی سین میں گھسیٹتے ہوئے مجھے لنگر خانے کے کمرے میں بند کر دیا جہاں لیکن, لیکن اس کے جواب جو میں آپ نے جو راستہ اختیار کیا وہ شریعت کی کسی اصول کے تحت, تحت نہیں ہے اسی دوران جب پیساد حسین رضی صاحب کا پیغام آیا کہ اور منڈین جان دو کہ دلم دلم ہے جب بڑھ جاتا ہے تو میٹ بھی جاتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ دوتوں کے سامنے جن گزارشات پیش کرنی تھی لیکن معاملات میں مطرفیات کی بنیاد پر میں حاضر نہ ہو سکا ابھی یہ خبر مصول ہوئی کہ قبل حافظ سعد حسین رضوی صاحب کا ایکسیڈنٹ ہوا جس کی وجہ سے ملکی سطح پہ تمام دورے منسوخ کر دیے گئے اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ حافظ صاحب کو جلد سیت کاملہ عطا فرمائے لیکن اس زمن میں میں ایک بات ضرور عرض کروں گا کہ حافظ صاحب انسان جتنا بھی متقبر ہو رب کے سامنے بے بس ہے چند دن قبل ہم نے آپ سے چند گزارشات کی تھی امت مسلمہ کی مفاد کی خاطر اہل فلسطین کی خاطر خان سنت کی بالادی کی خاطر لیکن اس کے جواب میں آپ نے جو راستہ اختیار کیا وہ شریعت کی کسی اصول کے تحت نہیں ہے چند دن قبل ہم قبلہ امیر المجاہدین علیہ رحمت کے مدار اقدت پر حاضری دینے کے لیے حاضر ہوئے میرے ساتھ چند نوجوان دوست بھی تھے میں جب قبلہ امیر المجاہدین علیہ رحمت کے مدار اقدت کے پاس فاتحہ خانی کے لیے حاضر ہوا باہر کے تن نوجوان آئے انہوں نے مجھے زبردستی باہر بلایا اور جامعہ مسجد رحمت عالمین کی سین میں گھسیٹتے ہوئے مجھے لنگر خانے کے ایک کمرے میں بند کر دیا جہاں اکرم رضوی کی رہایش بھی ہے وہاں انہوں نے میرے ساتھ جو ظلم اور جو زیادتی کی ہے اس کی مثال تاریخ میں نہیں ہے کمرے میں موجود افراد صدام رضوی مرتضی رضوی شہزاد رضوی زین رضوی اور جامعہ ابو زر کی پاری کا ایک چوکیدار بھی موجود تھا انہوں نے میرے سامنے تن پوستے رکھی ہیں اور انہوں نے نے کہا کہ آپ نے قیادت کے خلاف امیر محترم کے خلاف اور تحریک کے خلاف بات کی ہے جس پہ میں نے جواباً کہا کہ آپ تمام کے تمام تحریریں پوسٹیں پڑھیں جس میں کوئی ایک غالی بھی مل جائے اور غیر شرعی غیر اخلاقی کوئی بات مل جائے تو میں آپ کا ضامن ہوں لیکن ان پہ کوئی بات اثر نہ کی انہوں نے جو ظلم کیا اور تشدد کیا بابا جانا راما کے اس امام شریف کو بھی انہوں نے اتار کر بے حرمتی کی دل آخر پنتالیس منٹ تک یہ ظلم اور تشدد جاری رہا اور آخر میں مجھے مجبور کیا گیا کہ آپ ایک ویڈیو بیان جاری کروائیں اور یہ اطراف کریں کہ آپ اندہ تحریک کے خلاف کی بات نہیں کریں گے اور قیادت کے کی خلاف کی بات نہیں کریں گے میرے محترم کے خلاف کی بات نہیں کریں گے تب میں نے اس کے جواب میں کہا کہ تحریک ہماری اپنی ہے تحریک تو ہماری جان ہے اسی تحریک کے لیے تو ہم نے جیلیں آباد کی ہیں ہڈیاں وہاں توڑوائی ہیں اور خون دیا ہے اور دشمنیاں تحریک کے خلاف تو میں کیا میری قیامت تک نسلیں بھی بات نہیں کریں گی لیکن ان پہ کوئی اثر نہ پڑا اسی دوران ہفے سعد حسین رجنی صاحب کا پیغام آیا کہ اور منڈے نو جان دیو کہ آپ نوجوان کو جانے دیا جائے اس پیغام پہ یہ ظلم بند ہوا یہ تشدد ختم ہوا اور مجھے مجروح حالت میں چھوڑ دیا گیا آخر میں یہ بات ضرور کروں گا کہ ظلم ظلم ہے جب بڑھ جاتا ہے تو مٹ بھی جاتا ہے آپ برود قیامت رسول اللہ کی بارگاہ میں جب امیر المجاہدین کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے تب میں یہ شکایت ضرور درج کرواؤں گا کہ جب ہر طرف ظلم اور قیامت برپا تیل غزہ اور اہلِ پلتین پر تب ہم نے آواز اٹھائی تو ہمیں یہ تشدد اور ظلم کا سامنا کرنا پڑا کہ پڑاف صاحب آج بھی وقت ہے آج بھی آپ کے پاس موقع ہے اس تحریک اسی راستے پہ گمزن کریں جس راستے پہ قبلہ تحریک بنائی ہے ہمارے اکابرین نے محنتیں کی ہیں قربانیاں دی ہیں اور ہم سب اپنے آپ کو قرآن و سنت کی روشنی میں اور صحابہ آل بیت کی سیرت کی روشنی میں دوبارہ جو ہے وہ اپنا محاسبہ کریں اور اپنے معاملات پر نظر ثانی کریں